مسلمان غیر مسلم سماج میں۔ ایک مسلمان جو غیر مسلم سماج کا رہنے والا ہے، اس کی سماجی ذمہ داریاں تین قسم کی ہیں۔ نمبر ایک، غیر مسلموں کے ساتھ ہمارے معاملات، عام معاملات کیسے رہیں۔ نمبر دو، غیر مسلموں کے ساتھ ہمارے خاص تعلقات کی نوعیت کیا ہو۔ اور نمبر تین، غیر مسلموں کو اس غیر مسلم سماج میں رہتے ہوئے دعوت دین دینا، دعوت دین کرنا، ان کو اسلام کی طرف بلانا۔ افسوس کا مقام ہے کہ آج ہمارے معاشرے کے کچھ مسلمان، بہت سارے نہیں لیکن یقیناً کچھ لوگ ہیں، جو یہ سوچتے ہیں کہ ہمارا بزنس پارٹنر تو غیر مسلم ہے، ہماری دکان پہ خریداری کرنے والا غیر مسلم ہے، اس کے ساتھ سچائی کا کیا مطلب، اس کے ساتھ تو دھوکا، فریب، مکر، دغا، جھوٹ، ہر چیز جائز ہونا چاہیے۔ ہم میں سے کچھ مسلمانوں کی سوچ ایسی ہے۔ میں ایسی فکر رکھنے والے ان تمام مسلمانوں سے اپیل کرنا چاہوں گا کہ وہ کان کھول کر سن لیں۔ اسلام نے کسی بھی انسان کے ساتھ ناانصافی کرنے سے سختی کے ساتھ منع فرمایا ہے، اور اسلام نے اس بات کو واضح لفظوں میں پیش کیا ہے کہ دیکھو اے مسلمانوں، اسلام میں انصاف کی بات تو یہی ہے کہ تم غیر مسلموں کے ساتھ بھی انصاف کرو، اپنے معاملات میں سچائی کا ثبوت دو۔ سورہ ممتحنہ سورت نمبر 60 اور آیت نمبر 8 میں اللہ ارشاد فرماتا ہے، لا ينہاکم اللہ عن الذین لم یقاتلوکم فی الدین ولم یخرجوکم من دیارکم ان تبروہم وتقسطوا الیہم ان اللہ یحب المقسطین۔ اے مسلمانوں، دیکھو وہ غیر مسلم جو دین کے بارے میں تم سے نہیں جھگڑتے، قتل و قتال نہیں کرتے، اور تمہیں تمہارے گھروں سے نہیں نکالتے، تو اللہ تمہیں نہیں روکتا ہے ایسے لوگوں کے ساتھ بھلائی کرنے سے، اللہ تمہیں نہیں روکتا ہے ایسے لوگوں کے ساتھ انصاف کا معاملہ کرنے سے۔ انصاف کرو، ان اللہ یحب المقسطین، اللہ تو انصاف کرنے والوں ہی کو پسند فرماتا ہے۔ کتنی واضح تعلیمات ہیں کہ اگر وہ مسلم، وہ کافر آپ کا دشمن نہیں ہے، دین کو لے کر وہ آپ سے لڑائی جھگڑے نہیں کر رہا ہے، وہ آپ کے راستے میں حائل نہیں ہو رہا ہے، ایک نیوٹرل غیر مسلم ہے، کافر ہے، بے دین ہے، تو آپ اچھائی کا، انصاف کا، سچائی کا ثبوت دیجیے۔ بلکہ اس سے اور زیادہ واضح لفظوں میں اللہ رب العالمین نے سورہ مائدہ سورت نمبر 5 اور آیت نمبر 8 میں فرمایا کہ تم اگر دشمنی بھی رکھتے ہو اپنے عقیدے اور ایمان کی وجہ سے، اور ان کی بدعقیدگی اور بے ایمانی کی وجہ سے، یقیناً ایسا ہو سکتا ہے، عقیدہ اور ایمان کی بیس پر کوئی انسان کسی سے دشمنی رکھ سکتا ہے، تو بھی انصاف کا معاملہ کرنے سے مت رکو۔ انصاف اس وقت بھی کرو، ولا یجرمنکم شنآن قوم علی اللہ تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوی۔ دیکھو اے مسلمانوں، اے اللہ کو ایک ماننے والو، رسول کو سچا رسول تسلیم کرنے والو، تمہیں کسی قوم کی دشمنی اس بات پر نہ آمادہ کرے کہ تم اس کے ساتھ ناانصافی کرنے پر اتر آؤ۔ اے دلو، انصافی کا معاملہ کرو، ہوا اقرب للتقوی، یہی تقوی سے قریب تر بات۔ کتنی واضح تعلیمات ہیں قرآن کریم کی۔ اللہ رب العالمین نے ہم مسلمانوں کو ہر موڑ پر رہنمائی فرمائی ہے۔ آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ نبی آخر الزمان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں غیر مسلموں کے ساتھ انصاف کرنے کی کیسی مثالیں موجود، تاکہ ہمارے لیے عبرت اور نصیحت ہو۔ آئیے میں آپ کو ایک واقعہ سناؤں۔ یہ واقعہ ایک یہودی کا ہے جس کا ذکر امام بخاری نے اپنی کتاب صحیح بخاری
کتاب الاستقراز باب و استقراز الابل، حدیث نمبر 2390 اس میں کیا ہے، صحیح بخاری کی روایت ہے یعنی صحیح. اس کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک یہودی سے ایک اونٹ قرضے پر لیا تھا. اونٹ، جس طرح آپ روپے پیسے قرضے پہ لے سکتے ہیں، ایسے ہی آپ جانوروں کو بھی قرضے پہ لے سکتے ہیں. اور اس وقت ٹرانسپورٹیشن کا سب سے بڑا ذریعہ اور وسیلہ یہی اونٹ اور گھوڑے تھے. جس طرح آج آپ لاریاں، ٹیکسیاں اور دوسری کاریں وغیرہ ٹرانسپورٹیشن کے لیے ہائر کرتے ہیں، کرائے پر لیتے ہیں، ایسے ہی اللہ رب العالمین نے اس بات کی اجازت دی ہے، شریعت اسلام میں اس کی گنجائش موجود ہے کہ آپ اونٹ اور گھوڑے یا اس قسم کی سواریوں کے جو وسائل ہیں ان کو قرضے پہ لے سکتے ہیں. اللہ کے رسول نے یہودی سے ایک اونٹ قرضے پہ لیا تھا. وہ یہودی ایک دن آ دھمکتا ہے اور کہتا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آج ہی مجھے چاہیے میرا اونٹ. آپ نے نہیں ادا کیا، قرض کی ادائیگی نہیں کی، مجھے آج ہی کی تاریخ میں واپس چاہیے. فَأَغْلَزَ لَهُ، حدیث کے الفاظ ہیں، سختی برتتا ہے قرض کا تقاضا کرنے میں. صحابہ کرام کی نظر پڑتی ہے، دیکھتے ہیں رسول اللہ کے ساتھ گستاخی. حدیث کے الفاظ ہیں، فَهَمَّ بِهِ أَصْحَابُهُ، صحابہ کرام اس کی طرف لپکتے ہیں، دوڑتے ہیں کہ اس گستاخی رسول کو سبق سکھائیں. اللہ کے رسول کہتے ہیں، نانا دعوہ، چھوڑو، جانے دو. فَإِنَّ لِصَاحِبِ الْحَقِّ مَقَالًا، یہ حق والا انسان ہے، اس کو اپنی بات کہنے کا حق ہے، وہ سختی بھی کر سکتا ہے، میں قرض دار ہوں نا، وہ مانگ سکتا ہے مجھ سے اپنا قرضہ، چھوڑو، جانے دو. پھر آپ کہتے ہیں، أَعْطُوهُ سِنًّا مِثْلَ سِنِّهِ، جاؤ اور اسی جیسا اونٹ خرید کر لاؤ اور اسے دے دو، وہ چلا جائے گا آرام سے، سختی مت کرو، اسے مت جھڑپو. چنانچہ صحابہ کرام جاتے ہیں اور ڈھونڈتے ہیں تو اس جیسا اونٹ نہیں ملتا، بلکہ اس سے اور اچھا، فربا، موٹا، ہٹا کٹا اور اچھی عمر مالا اونٹ، دانتا اونٹ انہیں ملتا ہے. وہ اللہ کے رسول کے پاس حاضر ہوتے ہیں، کہتے ہیں، اللہ کے رسول، یہ اونٹ ہمیں ملا ہے، اس جیسا نہیں مل سکتا. اللہ کے رسول کہتے ہیں، ٹھیک ہے، یہی دے دو، کیونکہ اچھا آدمی وہ ہے جو اپنے قرض کو اور اچھے انداز میں ادا کرے، اپنی طرف سے وہ زیادہ دے سکتا ہے، اچھا دے سکتا ہے، دے دو. چنانچہ جب وہ یہودی اس ہٹے کٹے اونٹ کو پاتا ہے، فربا اور موٹے تگڑے، جبکہ اس کا اونٹ ایسا نہیں تھا، کمزور تھا، دبلا پتلا تھا، ایسی قیمت کا نہیں تھا، وہ مارے خوشی کے بولتا ہے، میری قوم کے نوجوانوں، امت مسلمہ کی خواتین، آپ سنو وہ کیا کہتا ہے جب وہ دیکھتا ہے کہ اللہ کے رسول نے، میں نے گستاخی کی لیکن آپ کے صحابہ لپکے تو آپ نے منع کر دیا، میں نے گستاخی کی لیکن آپ نے نرمی کا ثبوت دیا، اور نہ صرف نرمی کا ثبوت بلکہ آپ نے میرے اونٹ سے اچھا اونٹ لا کر کے مجھے فراہم کیا. تو کہتا ہے، اوفیتنی اوف اللہ بک، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو نے قرض ادا کرنے کا حق ادا کر دیا. اوفیتنی اوف اللہ بک، اللہ تجھے پورا پورا بدلہ عطا فرمائے. یہ اس یہودی کے الفاظ ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے رسول نے نرم رویہ اپنایا. اس غیر مسلم کے ساتھ عقیدے کی دشمنی کے باوجود آپ نے اس کو قابل رحم سمجھا، آپ نے اس کو اس کا پورا حق دیا، قرض ادا کرنے کا ایسا حق ادا کیا کہ اس کی زبان بول اٹھی کہ محمد تم انصاف کرنے والے ہو صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارے معاملات کسی غیر مسلمان کے ساتھ ایسے ہونے چاہیے، اور یہی وہ اخلاق کریمانہ تھے، یہی وہ اعلیٰ کردار تھا ہمارے نبی کا، جو غیر مسلموں کو پکار پکار کر کہہ رہا تھا، اے غیر مسلموں، آؤ، اسلام کا دامن وسیع ہے، آؤ، اسلام کے ماننے والے اخلاق مند ہیں، آؤ، ہمارا دامن اتنا وسیع اور چوڑا ہے کہ ہم تم سب کو سمو سکتے ہیں، تم سب کو لے کر جی سکتے ہیں. آج ہمارے اندر بھی یہی جذبات ہونے چاہیے. یہ عام معاملات کی بات، جہاں تک خاص تعلقات کی بات ہے، غیر مسلموں کے ساتھ غیر مسلم سماج میں رہتے ہوئے ایک مسلمان خاص تعلقات قائم کر سکتا ہے کی نہیں، تو اسلام میں اس سے متعلق بھی بہت ہی روشن ہدایات، بہت ہی واضح رہنمائی موجود ہے، جسے پتہ چلتا ہے کہ ایک مسلمان
غیر مسلم کے ساتھ ایسے خاص تعلقات نہیں قائم کر سکتا جس سے اس کا ایمان اور اس کا دین خطرے میں پڑ جائے، جس سے اس کا ایمان اور دین خطرے میں پڑ جائے ایسے تعلقات غیر مسلم کے ساتھ نہیں رکھ سکتا۔ مثال کے طور پر شادی اور بیاہ کا رشتہ ایک بہت ہی خاص تعلق ہے۔ شریعت اسلام نے مسلمانوں کو سخت کے ساتھ منع فرمایا کہ تم غیر مسلم کے ساتھ اگر وہ ایمان نہیں رکھتا تو اس سے شادی بیاہ کے رشتے نہیں جوڑ سکتے۔ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 221 میں اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلَا تَنكِحُوا الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنَّ، دیکھو مشرکہ عورتوں سے شادی مت کرو، اے قوم مسلم کے نوجوانوں تم کھل کر سن لو، نوجوانوں اپنے آپ کو قرآن کی ان تعلیمات کے ضمن میں رکھتے ہوئے یونیورسٹیز اور کالجز کے دائرے میں لے جاؤ۔ قرآن کیا کہتا ہے؟ وَلَا تَنكِحُوا الْمُشْرِكَاتِ، شرک کرنے والی خواتین سے شادی مت کرو، نہیں کا صیغہ ہے، سختی کے ساتھ منع فرمایا گیا۔ الف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين۔ قرآن حکیم اللہ رب العزت کا آخری اور مکمل کلام جو اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا۔ اللہ رب العزت نے بارہا اہل ایمان کو مخاطب فرما کر اپنے کلام میں اہم ہدایات عطا فرمائی ہیں۔ ان ہدایات کا جاننا تمام اہل ایمان کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ آئیے اس موضوع پر دیکھیے ہمارا پروگرام اللہ کا پیغام مومنوں کے نام، صرف پیس ٹی وی اردو پر۔ سمجھیے کیا ہیں وہ احکامات ہم پر لازم ہے جن کا احترام۔ اللہ کا پیغام مومنوں کے نام ہر جمعرات رات 8:30 اور دوبارہ دوپہر 1 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر۔ فرائیڈے پروائیڈ ان برٹن وی آر فیسنگ ون بگ پرابلم، دیٹ آر یو مسلم اور برٹش؟ دا اسپیس ٹو ٹاک in India, back home, they ask, are you a Muslim first or Indian first? And we Muslims should know how to reply, how to turn the tables over. The place to knock. Why Trinity cannot be regarded in that sense, Father, Son and Holy Spirit? The opportunity to ask. But even if we agree that what the Christians say, that he was crucified, so if Jesus Christ, peace be upon him, died for 3 days, who controlled the world? That means even God died? The freedom to unmask. So there are various ways which we can prove the argument to be wrong. Let's meet Dr. Zakir. Har Jummah, raat 8 aur dobara subah 10 India mein. Peace TV Urdu par. Kya aapke sehn mein hai kuch shukuk o shubhat? تو پھر دیکھیے پیس ٹی وی اردو پر حافظ مامون کے سوالات اور میرے جوابات۔ پروگرام ہے قرآن کے سائے میں، میں ہوں خلیل الرحمن چشتی۔ جانیے زندگی کا وہ مکمل نظریہ جس میں اللہ نے بیان کیے ہیں احکامات دونوں جہان کی کامیابی کے بارے میں۔ قرآن کے سائے میں ہر پیر رات 9:30 اور دوبارہ صبح 7 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر۔ شرک کرنے والی خواتین سے شادی مت کرو، نہیں کا صیغہ ہے، سختی کے ساتھ منع فرمایا گیا۔ اور پھر آگے اللہ نے فرمایا وَلَا أَمَةٌ مُؤْمِنَةٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكَةٍ وَلَوْ أَعْجَبَتْكُمْ، ایک غلام عورت، ایک باندی عورت جس کے بہت سارے حقوق نہیں، وہ غلام ہے، باندی ہے، لیکن وہ مومن ہے، ایمان والی ہے،
وہ تمہارے لیے اس آزاد عورت سے بہتر ہے جو شرک کرنے والی، چاہے وہ مشرکہ کتنی حسین و جمیل، کتنی ہی پراپرٹی اور جائیداد والی، کتنی ہی دل لبھانے والی، لیکن وہ تمہارے لیے اچھی نہیں، تمہارے لیے وہ غلام عورت اچھی ہے جو مومنہ ہے۔ اور آگے اللہ فرماتا ہے وَلَا تُنْكِحُ الْمُشْرِكِينَ، اور اپنے گھر کی خواتین کی شادیاں مشرک مردوں سے بھی مت کرو، اور سنو وَلَا عَبْدٌ مُؤْمِنٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكٍ وَلَوْ أَعْجَبَكُمْ، ایک غلام آدمی جو ایمان والا ہو وہ اس مشرک آزاد انسان سے بہتر ہے جو تمہیں حسین و جمیل لگ رہا ہے، خوبصورت لگ رہا ہے، اسمارٹ دکھ رہا ہے، اچھی پراپرٹی اور جائیداد والا ہے، اچھی ایجوکیشن والا ہے، لیکن وہ تمہارے حق میں بہتر نہیں۔ کیوں نہ شادیاں کرو، یہ خاص تعلقات کیوں نہ قائم کرو؟ قرآن نے آگے اسی آیت کے اندر اس کا جواب بھی دیا، تمہارا دین اور ایمان خطرے میں پڑ جائے گا۔ اولئک یدعون الی النار واللہ یدعو الی الجنۃ والمغفرۃ باذنہ، اس لیے کہ یہ مشرک مرد اور یہ مشرک عورتیں تمہیں جہنم کی طرف بلائیں گے، جہنم کی طرف لے جائیں گے، جہنم کی دعوت دیں گے، اور اللہ تو تمہیں اپنی بخشش اور جنت کی طرف بلا رہا ہے کہ تم مومنوں سے اپنے رشتے قائم کرو، غیروں سے نہیں۔ کیوں؟ ان کے ایمان اور عقیدے سے متاثر ہو کر تم بددین ہو سکتے ہو، تمہارا دین و ایمان خطرے میں پڑ سکتا ہے۔ یہ اسلام کی تعلیمات۔ تو ایسا خاص تعلق کوئی مسلمان غیر مسلم سے قائم نہیں کر سکتا۔ اسی طرح خاص تعلقات کی فہرست میں ایک اور چیز ہے، ہم ہندو معاشرے میں رہتے ہیں، آئے دن ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے غیر مسلم بھائی، کبھی ان کا تہوار دیوالی کا ہوتا ہے، کبھی ہولی کا ہوتا ہے، کبھی وہ دسہرہ منا رہے ہوتے ہیں، کبھی پنچمی کی تیاری میں ہوتے ہیں، اور اس طرح کے مختلف جتنے دن اتنے تہوار۔ ان کے ان مذہبی تہواروں میں شرکت کرنا ہم مسلمانوں کے لیے جائز نہیں، حرام ہے۔ کیوں؟ نمبر ایک، اس میں کفر اور شرک کے کام انجام پاتے ہیں، وہ اپنے اعتبار سے، اپنے مذہب کی رہنمائی کے اعتبار سے کفریہ اور شرکیہ کام اس میں کرتے ہیں، اور آپ دیکھتے ہیں شادیاں ان کی ہوتی ہیں اور وہ آگ کے چکر لگاتے ہیں، طواف کرتے ہیں، اور اس کا پتہ نہیں کیا نام دیتے، خدا مانتے ہیں اس کو اگنی، اور پتہ نہیں کیا اس کا نام دیتے ہوئے کرتے۔ اس طرح کے جتنے بھی تہوار غیر مسلموں کے ہیں، ہولی ہو، دیوالی ہو، پنچمی ہو، دسہرہ ہو، جو بھی ہو، آپ دیکھیں گے کفر و شرک کے کام بہت سارے انجام پا رہے ہیں، ہم اور آپ کے لیے حرام ہے۔ نمبر دو، ان کے مذہبی تہواروں میں شرکت اس لیے بھی جائز نہیں کہ ان تہواروں میں جانا ان کے ساتھ دلی محبت، جگری دوستی کا اظہار کرنا ہے، اور جگری دوستی یا دلی محبت ایک مسلمان صرف اپنے مسلمان بھائی کے ساتھ رکھ سکتا ہے، جگری دوستی غیروں کے ساتھ اس کی اجازت نہیں۔ میں نہیں کہتا ہوں، اللہ کا قرآن کہتا ہے، سورہ ممتحنہ سورۃ نمبر 60 اور آیت نمبر 1 میں، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، تم میرے دشمنوں اور اپنے دشمنوں کو، یعنی غیر مسلموں کو، اپنا دوست، جگری دوست مت بناؤ۔ اولیاء یہ پلورل ہے، جمع ہے، اس کا مفرد ہے ولی، اور ولی کا جہاں ایک معنی پروٹیکٹر ہے، وہاں دوسرا معنی ہے گہری دوستی، جگری دوستی، دلی دوستی۔ یہ دلی دوستی کسی غیر مسلم کے ساتھ مسلمان کرنا جائز نہیں۔ اللہ دوستی کرتے ہو اور اس دوستی اور محبت کی وجہ سے راز کی باتیں انہیں بتاتے ہو جو ایک دوست دوسرے دوست کو بتایا کرتا ہے۔ وَقَدْ كَفَرُوا بِمَا جَاءَكُمْ مِنَ الْحَقِّ، حالانکہ وہ اس حق کا، اس اسلام کا انکار کر چکے ہیں جو تمہارے پاس آیا ہے، کیسے تمہاری دوستی ان کے ساتھ ہو سکتی ہے؟ کیسے تم ان کے جگری دوست بن سکتے ہو؟ یہ بالکل جائز نہیں۔ اسی طرح اللہ نے اسی بات کو قرآن کریم کی سورہ نساء سورۃ نمبر 4 اور آیت نمبر 144 میں بھی بیان کیا ہے، سورہ مائدہ سورۃ نمبر 5 اور آیت نمبر 57 میں بھی کہا ہے، غیر مسلموں سے جگری دوستی نہیں ہو سکتی، دلی دوستی کے لیے ان کی طرف اپنے ہاتھ نہیں بڑھا سکتے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ غیر مسلموں کے ساتھ، غیر مسلم سماج میں رہتے ہوئے خاص تعلقات قائم کرنے کی ایک حد ہے، اس سے آگے ہم نہیں جا سکتے، ان کے ساتھ دوستی کی ایک حد ہے جسے ہم پار نہیں کر سکتے۔ اس لیے ہمیں ایسے خاص تعلقات کو استوار کرنے سے بچنا چاہیے جسے ہمارا دین
اور ہمارا ایمان خطرے میں پڑ جائے۔ اب آئیے میں تیسری بات کی طرف آتا ہوں، جو غیر مسلم سماج میں رہتے ہوئے ہمارے اور آپ کے لیے، خواتین اسلام کے لیے سب سے اہم بات ہے۔ کیا ہے وہ؟ میں نے آپ کو شروع میں بتایا، غیر مسلم سماج میں رہتے ہوئے ہماری سماجی ذمہ داریاں تین قسم کی تھیں: عام معاملات کیسے ہوں، خاص تعلقات کیسے ہوں، اور نمبر تین، غیر مسلموں کو دعوت دین کی ذمہ داری، اس توحید کی دعوت جسے ہمارے نبی آخر الزمان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے، اور آپ نے اپنے نبوت کی 23 سالہ زندگی اسی میں کھپا دی، اسی میں کھپا دی آپ نے۔ اللہ ایک ہے، اسی کی عبادت کرو۔ آپ دیکھیے، سارے انبیاء کرام، آدم، نوح، ابراہیم، ہود، صالح، شعیب، موسیٰ، عیسیٰ، تمام انبیاء کرام کی دعوت کا خلاصہ یہی تھا، اللہ ایک ہے، اسی کی پوجا کرو۔ خود نبی آخر الزمان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مکی زندگی کے پورے 13 سال توحید سکھانے میں آپ نے لگا دی، صرف توحید کی دعوت دیتے ہوئے آپ نے 13 سال گزار دیے مکے میں۔ آپ اندازہ کیجیے، آپ یہی کہتے رہے، ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوہ، سورہ آل عمران سورۃ نمبر 3 آیت نمبر 51، کہ لوگو، اللہ ہی میرا اور تمہارا سب کا رب ہے، لہذا اسی ایک کی عبادت کرو، ھذا صراط مستقیم، یہی سیدھا راستہ ہے جس پر چل کر تم اللہ کی جنت میں جا سکتے ہو۔ سارے انبیاء کے دین کا، ان کی دعوت کا خلاصہ یہی تھا، اور یہی وہ ذمہ داری ہے جو نبی آخر الزمان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب ہم امتیوں کے کندھے پر آئی، اور اگر ہم یہی ذمہ داری نبھاتے ہیں تو ہم کو خیر امت کا لقب ملا ہے، ہمیں بہترین امت اللہ رب العالمین نے گردانا ہے، اس بنا پر کہ ہم دعوت کا کام کریں۔ قرآن کریم نے سورہ آل عمران سورۃ نمبر 3 آیت نمبر 110 میں فرمایا، کنتم خیر امت اخرجت للناس، اے مومنو، تم تو بہترین امت ہو، خیر امت ہو، اخرجت للناس، تمہیں دوسرے لوگوں کے لیے پیدا کیا گیا ہے، تامرون بالمعروف، کہ تم لوگوں کو بھلائیوں پر ابھارتے ہو، حکم دیتے ہو، وتنہون عن المنکر، اور برائیوں سے، منکر چیزوں سے تم روکتے ہو لوگوں کو، اور وتؤمنون باللہ، ایک اللہ پر ایمان ہے تمہارا، یہ تمہارے خیر امت ہونے کی دلیل۔ لیکن اگر اسی ذمہ داری کو ہم نہ نبھائیں، دعوت اللہ کی ذمہ داری کو ہم ایسے غیر مسلم سماج میں رہتے ہوئے پس پشت ڈال دیں، بلا دیں، فراموش کر دیں، بتاؤ کیا خیر امت کا یہ لقب پانے کے ہم حقدار رہ جائیں گے؟ نہیں۔ اس لیے ہمیں دعوت کی ذمہ داری نبھانا ہے، اور یہ غیر مسلم سماج میں رہتے ہوئے کسی مسلمان کی سب سے اہم ذمہ داری۔ لیکن سوال یہ ہے کہ شروعات کہاں سے ہو؟ ہم اگر غیر مسلم معاشرے میں جی رہے ہیں، اپنے برادران وطن غیر مسلموں کو دعوت دین دے رہے ہیں، تو شروعات کہاں سے کیا جائے؟ جی، قرآن اور سیرت رسول کا مطالعہ کرنے سے پتہ چلتا ہے کہ تمام انبیاء کرام کی دعوت کی شروعات توحید سے تھی، اور سب کی دعوت کا خلاصہ یہی تھا، ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوہ ھذا صراط مستقیم۔ بلکہ حدیث رسول میں بھی اس کا واضح جواب موجود ہے کہ ہمارے دعوت کی شروعات کہاں سے ہو۔ آئیے میں آپ کو ایک واقعہ سناؤں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری حدیث میں موجود ہے۔ یہ واقعہ ایک صحابی رسول حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے، جسے امام ابن ماجہ نے اپنی کتاب سنن ابن ماجہ کتاب الزکات باب فرض الزکات حدیث نمبر 1783 اس میں نقل کیا ہے، علامہ البانی نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے۔ یہ روایت حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کی طرف داعی بنا کر بھیجا، کیا بنا کر؟ داعی دین بنا کر، اور تلقین فرمائی، ان الفاظ کو آپ غور سے سنیے، دعوت کہاں سے شروع ہو، انک تاتی قوما اہل کتاب فدعوہم الی شہادت ان لا الہ الا اللہ، اے معاذ، تم کو میں ایک ایسی قوم کے پاس بھیج رہا ہوں جو اہل کتاب تھے، ان کو کتاب ملی تھی اللہ کی طرف سے، جن کا ایمان تھا آخرت پر، جن کا ایمان تھا
قیامت پر، جن کا ایمان تھا رسالت پر، جن کا ایمان تھا کسی حد تک توحید پر، یہ اور باتیں اس میں مکسچر کیے ہوئے ہیں۔ تو دیکھو تمہاری دعوت شروع ہو شہادت یا اللہ الہ الا اللہ، یہاں سے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ دوسری روایت کے الفاظ ہیں فَلْيَكُنْ أَوَّلَ مَا تَدْعُوهُمْ إِلَيْهِ شہادت اللہ الہ الا اللہ، تمہاری سب سے پہلی بات جہاں سے تم شروعات کرو اپنے دعوت کی یہ ہو کہ تم انہیں بتاؤ اللہ کے سوا کوئی لائق عبادت نہیں، توحید کی بات کرو۔ فَإِنْهُمْ أَطَاعُوا لِذَلِكَ، اگر وہ تمہاری یہ بات مان لیں، توحید کا اقرار کر لیں، تو پھر انہیں بتاؤ کہ اللہ رب العالمین نے ان پر 5 نمازیں فرض کی ہیں رات اور دن ملا کر۔ اگر یہ بھی مان لیں فَإِنْهُمْ أَطَاعُوا لِذَلِكَ فَأَعْلِمْهُمْ أَنَّ اللَّهَ افْتَرَضَ عَلَيْهِمْ صَدَقَةً فِي أَمْوَالِهِمْ تُؤْخَذُ مِنْ أَغْنِيَائِهِمْ فَتُرَدُّ فِي فُقَرَائِهِمْ، پھر بتاؤ ان کو کہ اللہ نے اب ان کے مالداروں پر صدقہ اور زکوٰۃ فرض کیا ہے، جو ان کے مالداروں سے لیا جائے گا اور انہی کے غریبوں میں تقسیم کر دیا جائے گا، یہ صدقہ۔ اور اس طرح اللہ کے رسول نے ایک فہرست بتائی کہ کہاں سے، کس ترتیب سے تمہاری دعوت ہونی چاہیے۔ اس سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ اگر ہم دعوت دین کے لیے کام کر رہے ہیں تو ہمیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے عبرت پکڑنی چاہیے کہ ہماری دعوت کی شروعات، ہماری دعوت کا محور توحید اللہ، اور اس توحید اللہ کی طرف دعوت دینے میں